नाजरीन, तेरे बिन की आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही इंटरेस्टिंग। आप देखेंगे जब मीरब की दोस्त मुर्तसिम के घर मीरब से मिलने आएगी तो उसे पता चलेगा मीरब तो काफी अरसा पहले घर छोड़कर चली गई थी। अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। सबको यही लगता है कि मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी। हम दोनों एक साथ बैरूने मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा। तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते मीरब तक जा मिलेगा। जब मुर्तसिम को यह मालूम होगा कि मीरब उसके बच्चे की मां बन चुकी है तो मुर्तसिम इंतहाई ज्यादा खुश होगा, मगर मीरब मुर्तसिम को माफ नहीं करेगी। चाहे मीरब मुर्तसिम से मोहब्बत करती है, इसके बावजूद वो अब मुर्तसिम से दूर ही रहेगी। मगर जब मुर्तसिम मीरब से पूछेगा कि तुम घर छोड़कर क्यों आई, तो मीरब सारी सच्चाई बताएगी कि जब मैं वहां से आई थी तो हया ने मुझे कहा था कि तुम इस घर से अब दूर चली जाओ। अगर तुम चाहती हो कि मुर्तसिम को तड़पता देखो तो दोबारा कभी मुर्तसिम के सामने मत आना, इसीलिए मैं घर छोड़कर आ गई। तो नाजरीन, क्या हकीकत जानने के बाद मुर्तसिम हया को माफ कर पाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो। जब मीरब की दोस्त मुर्तसिम के घर मीरब से मिलने आएगी तो उसे पता चलेगा मीरब तो काफी अरसा पहले घर छोड़कर चली गई थी। अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। सबको यही लगता है कि मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी। हम दोनों एक साथ बैरूने मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा। तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते मीरब तक जा मिलेगा। जब मुर्तसिम को यह मालूम होगा कि मीरब उसके बच्चे की मां बन चुकी है तो मुर्तसिम इंतहाई ज्यादा खुश होगा, मगर मीरब मुर्तसिम को माफ नहीं करेगी। चाहे मीरब मुर्तसिम से मोहब्बत करती है, इसके बावजूद वो अब मुर्तसिम से दूर ही रहेगी। मगर जब मुर्तसिम मीरब से पूछेगा कि तुम घर छोड़कर क्यों आई, तो मीरब सारी सच्चाई बताएगी कि जब मैं वहां से आई थी तो हया ने मुझे कहा था कि तुम इस घर से अब दूर चली जाओ। अगर तुम चाहती हो कि मुर्तसिम को तड़पता देखो तो दोबारा कभी मुर्तसिम के सामने मत आना, इसीलिए मैं घर छोड़कर आ गई। तो नाजरीन, क्या हकीकत जानने के बाद मुर्तसिम हया को माफ कर पाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो। जब मीरब की दोस्त मुर्तसिम के घर मीरब से मिलने आएगी तो उसे पता चलेगा मीरब तो काफी अरसा पहले घर छोड़कर चली गई थी। अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। सबको यही लगता है कि मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी। हम दोनों एक साथ बैरूने मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा। तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते मीरब तक जा मिलेगा। जब मुर्तसिम को यह मालूम होगा कि मीरब उसके बच्चे की मां बन चुकी है तो मुर्तसिम इंतहाई ज्यादा खुश होगा, मगर मीरब मुर्तसिम को माफ नहीं करेगी। चाहे मीरब मुर्तसिम से मोहब्बत करती है, इसके बावजूद वो अब मुर्तसिम से दूर ही रहेगी। मगर जब मुर्तसिम मीरब से पूछेगा कि तुम घर छोड़कर क्यों आई, तो मीरब सारी सच्चाई बताएगी कि जब मैं वहां से आई थी तो हया ने मुझे कहा था कि तुम इस घर से अब दूर चली जाओ। अगर तुम चाहती हो कि मुर्तसिम को तड़पता देखो तो दोबारा कभी मुर्तसिम के सामने मत आना, इसीलिए मैं घर छोड़कर आ गई। तो नाजरीन, क्या हकीकत जानने के बाद मुर्तसिम हया को माफ कर पाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो। जब मीरब की दोस्त मुर्तसिम के घर मीरब से मिलने आएगी तो उसे पता चलेगा मीरब तो काफी अरसा पहले घर छोड़कर चली गई थी। अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। सबको यही लगता है कि मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी।
हम दोनों एक साथ बैरून मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते मीरब तक जा मिलेगा। जब मुर्तसिम को यह मालूम होगा कि मीरब उसके बच्चे की मां बन चुकी है तो मुर्तसिम इंतहाई ज्यादा खुश होगा, मगर मीरब मुर्तसिम को माफ नहीं करेगी। चाहे मीरब मुर्तसिम से मोहब्बत करती है, इसके बावजूद वो अब मुर्तसिम से दूर ही रहेगी। मगर जब मुर्तसिम मीरब से पूछेगा कि तुम घर छोड़कर क्यों आई, तो मीरब सारी सच्चाई बताएगी कि जब मैं वहां से आई थी तो हया ने मुझे कहा था कि तुम इस घर से अब दूर चली जाओ। अगर तुम चाहती हो कि मुर्तसिम को तड़पता देखो तो दोबारा कभी मुर्तसिम के सामने मत आना, इसीलिए मैं घर छोड़कर आ गई। तो नाजरीन, क्या हकीकत जानने के बाद मुर्तसिम हया को माफ कर पाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो। जब मीरब की दोस्त मुर्तसिम के घर मीरब से मिलने आएगी तो उसे पता चलेगा मीरब तो काफी अरसा पहले घर छोड़कर चली गई थी। अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। सबको यही लगता है कि मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी। हम दोनों एक साथ बैरून मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते मीरब तक जा मिलेगा। जब मुर्तसिम को यह मालूम होगा कि मीरब उसके बच्चे की मां बन चुकी है तो मुर्तसिम इंतहाई ज्यादा खुश होगा, मगर मीरब मुर्तसिम को माफ नहीं करेगी। चाहे मीरब मुर्तसिम से मोहब्बत करती है, इसके बावजूद वो अब मुर्तसिम से दूर ही रहेगी। मगर जब मुर्तसिम मीरब से पूछेगा कि तुम घर छोड़कर क्यों आई, तो मीरब सारी सच्चाई बताएगी कि जब मैं वहां से आई थी तो हया ने मुझे कहा था कि तुम इस घर से अब दूर चली जाओ। अगर तुम चाहती हो कि मुर्तसिम को तड़पता देखो तो दोबारा कभी मुर्तसिम के सामने मत आना, इसीलिए मैं घर छोड़कर आ गई। तो नाजरीन, क्या हकीकत जानने के बाद मुर्तसिम हया को माफ कर पाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो। जब मीरब की दोस्त मुर्तसिम के घर मीरब से मिलने आएगी तो उसे पता चलेगा मीरब तो काफी अरसा पहले घर छोड़कर चली गई थी। अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। सबको यही लगता है कि मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी। हम दोनों एक साथ बैरून मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते मीरब तक जा मिलेगा। जब मुर्तसिम को यह मालूम होगा कि मीरब उसके बच्चे की मां बन चुकी है तो मुर्तसिम इंतहाई ज्यादा खुश होगा, मगर मीरब मुर्तसिम को माफ नहीं करेगी। चाहे मीरब मुर्तसिम से मोहब्बत करती है, इसके बावजूद वो अब मुर्तसिम से दूर ही रहेगी। मगर जब मुर्तसिम मीरब से पूछेगा कि तुम घर छोड़कर क्यों आई, तो मीरब सारी सच्चाई बताएगी कि जब मैं वहां से आई थी तो हया ने मुझे कहा था कि तुम इस घर से अब दूर चली जाओ। अगर तुम चाहती हो कि मुर्तसिम को तड़पता देखो तो दोबारा कभी मुर्तसिम के सामने मत आना, इसीलिए मैं घर छोड़कर आ गई। तो नाजरीन, क्या हकीकत जानने के बाद मुर्तसिम हया को माफ कर पाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो। जब मीरब की दोस्त मुर्तसिम के घर मीरब से मिलने आएगी तो उसे पता चलेगा मीरब तो काफी अरसा पहले घर छोड़कर चली गई थी। अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। सबको यही लगता है कि मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी। हम दोनों एक साथ बैरून मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते मीरब तक जा मिलेगा। जब मुर्तसिम को यह मालूम होगा कि मीरब उसके बच्चे की मां बन चुकी है तो मुर्तसिम इंतहाई ज्यादा खुश होगा, मगर मीरब मुर्तसिम को माफ नहीं करेगी। चाहे मीरब मुर्तसिम से मोहब्बत करती है, इसके बावजूद वो अब मुर्तसिम से दूर ही रहेगी। मगर जब मुर्तसिम मीरब से पूछेगा कि तुम घर छोड़कर क्यों आई,
تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ میرب روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میرب کی دوست مرتسم اور اس کے گھر والوں کا یہ شک دور کر دیں گے اور بتائے گی کہ میرب روہیل کے ساتھ نہیں بھاگی بلکہ میری اور روہیل کی شادی ہو چکی تھی، ہم دونوں ایک ساتھ بیرون ملک تھے۔ تو صبا خود میرب کو تلاش کرنے لگے گی تو اس کا سیکیورٹی گارڈ اس رکشا ڈرائیور کا نمبر دے گا، تو بہت جلد میرب کی دوست میرب تک پہنچ جائے گی اور مرتسم بھی صبا کا پیچھا کرتے کرتے میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ میرب روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میرب کی دوست مرتسم اور اس کے گھر والوں کا یہ شک دور کر دیں گے اور بتائے گی کہ میرب روہیل کے ساتھ نہیں بھاگی بلکہ میری اور روہیل کی شادی ہو چکی تھی، ہم دونوں ایک ساتھ بیرون ملک تھے۔ تو صبا خود میرب کو تلاش کرنے لگے گی تو اس کا سیکیورٹی گارڈ اس رکشا ڈرائیور کا نمبر دے گا، تو بہت جلد میرب کی دوست میرب تک پہنچ جائے گی اور مرتسم بھی صبا کا پیچھا کرتے کرتے میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ میرب روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میرب کی دوست مرتسم اور اس کے گھر والوں کا یہ شک دور کر دیں گے اور بتائے گی کہ میرب روہیل کے ساتھ نہیں بھاگی بلکہ میری اور روہیل کی شادی ہو چکی تھی، ہم دونوں ایک ساتھ بیرون ملک تھے۔ تو صبا خود میرب کو تلاش کرنے لگے گی تو اس کا سیکیورٹی گارڈ اس رکشا ڈرائیور کا نمبر دے گا، تو بہت جلد میرب کی دوست میرب تک پہنچ جائے گی اور مرتسم بھی صبا کا پیچھا کرتے کرتے میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا
मीरब तो काफी अरसा पहले घर छोड़कर चली गई थी। अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। सबको यही लगता है कि मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी। हम दोनों एक साथ बैरून मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा। तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते मीरब तक जा मिलेगा। जब मुर्तसिम को यह मालूम होगा कि मीरब उसके बच्चे की मां बन चुकी है तो मुर्तसिम इंतहाई ज्यादा खुश होगा, मगर मीरब मुर्तसिम को माफ नहीं करेगी। चाहे मीरब मुर्तसिम से मोहब्बत करती है, इसके बावजूद वो अब मुर्तसिम से दूर ही रहेगी। मगर जब मुर्तसिम मीरब से पूछेगा कि तुम घर छोड़कर क्यों आई, तो मीरब सारी सच्चाई बताएगी कि जब मैं वहां से आई थी तो हया ने मुझे कहा था कि तुम इस घर से अब दूर चली जाओ। अगर तुम चाहती हो कि मुर्तसिम को तड़पता देखो तो दोबारा कभी मुर्तसिम के सामने मत आना, इसीलिए मैं घर छोड़कर आ गई। तो नाजरीन, क्या हकीकत जानने के बाद मुर्तसिम हया को माफ कर पाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो। जब मीरब की दोस्त मुर्तसिम के घर मीरब से मिलने आएगी तो उसे पता चलेगा मीरब तो काफी अरसा पहले घर छोड़कर चली गई थी। अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। सबको यही लगता है कि मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी। हम दोनों एक साथ बैरून मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा। तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते मीरब तक जा मिलेगा। जब मुर्तसिम को यह मालूम होगा कि मीरब उसके बच्चे की मां बन चुकी है तो मुर्तसिम इंतहाई ज्यादा खुश होगा, मगर मीरब मुर्तसिम को माफ नहीं करेगी। चाहे मीरब मुर्तसिम से मोहब्बत करती है, इसके बावजूद वो अब मुर्तसिम से दूर ही रहेगी। मगर जब मुर्तसिम मीरब से पूछेगा कि तुम घर छोड़कर क्यों आई, तो मीरब सारी सच्चाई बताएगी कि जब मैं वहां से आई थी तो हया ने मुझे कहा था कि तुम इस घर से अब दूर चली जाओ। अगर तुम चाहती हो कि मुर्तसिम को तड़पता देखो तो दोबारा कभी मुर्तसिम के सामने मत आना, इसीलिए मैं घर छोड़कर आ गई। तो नाजरीन, क्या हकीकत जानने के बाद मुर्तसिम हया को माफ कर पाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो। जब मीरब की दोस्त मुर्तसिम के घर मीरब से मिलने आएगी तो उसे पता चलेगा मीरब तो काफी अरसा पहले घर छोड़कर चली गई थी। अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। सबको यही लगता है कि मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी। हम दोनों एक साथ बैरून मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा। तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते मीरब तक जा मिलेगा। जब मुर्तसिम को यह मालूम होगा कि मीरब उसके बच्चे की मां बन चुकी है तो मुर्तसिम इंतहाई ज्यादा खुश होगा, मगर मीरब मुर्तसिम को माफ नहीं करेगी। चाहे मीरब मुर्तसिम से मोहब्बत करती है, इसके बावजूद वो अब मुर्तसिम से दूर ही रहेगी। मगर जब मुर्तसिम मीरब से पूछेगा कि तुम घर छोड़कर क्यों आई, तो मीरब सारी सच्चाई बताएगी कि जब मैं वहां से आई थी तो हया ने मुझे कहा था कि तुम इस घर से अब दूर चली जाओ। अगर तुम चाहती हो कि मुर्तसिम को तड़पता देखो तो दोबारा कभी मुर्तसिम के सामने मत आना, इसीलिए मैं घर छोड़कर आ गई। तो नाजरीन, क्या हकीकत जानने के बाद मुर्तसिम हया को माफ कर पाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो। जब मीरब की दोस्त मुर्तसिम के घर मीरब से मिलने आएगी तो उसे पता चलेगा मीरब तो काफी अरसा पहले घर छोड़कर चली गई थी। अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। सबको यही लगता है कि मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी। हम दोनों एक साथ बैरून मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा। तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते
میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی، تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ میرب روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میرب کی دوست مرتسم اور اس کے گھر والوں کا یہ شک دور کر دیں گے اور بتائے گی کہ میرب روہیل کے ساتھ نہیں بھاگی، بلکہ میری اور روہیل کی شادی ہو چکی تھی، ہم دونوں ایک ساتھ بیرون ملک تھے۔ تو صبا خود میرب کو تلاش کرنے لگے گی تو اس کا سیکیورٹی گارڈ اس رکشا ڈرائیور کا نمبر دے گا، تو بہت جلد میرب کی دوست میرب تک پہنچ جائے گی اور مرتسم بھی صبا کا پیچھا کرتے کرتے میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی، تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ میرب روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میرب کی دوست مرتسم اور اس کے گھر والوں کا یہ شک دور کر دیں گے اور بتائے گی کہ میرب روہیل کے ساتھ نہیں بھاگی، بلکہ میری اور روہیل کی شادی ہو چکی تھی، ہم دونوں ایک ساتھ بیرون ملک تھے۔ تو صبا خود میرب کو تلاش کرنے لگے گی تو اس کا سیکیورٹی گارڈ اس رکشا ڈرائیور کا نمبر دے گا، تو بہت جلد میرب کی دوست میرب تک پہنچ جائے گی اور مرتسم بھی صبا کا پیچھا کرتے کرتے میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی، تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ میرب روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میرب کی دوست مرتسم اور اس کے گھر والوں کا یہ شک دور کر دیں گے اور بتائے گی کہ میرب روہیل کے ساتھ نہیں بھاگی، بلکہ میری اور روہیل کی شادی ہو چکی تھی، ہم دونوں ایک ساتھ بیرون ملک تھے۔ تو صبا خود میرب کو تلاش کرنے لگے گی تو اس کا سیکیورٹی گارڈ اس رکشا ڈرائیور کا نمبر دے گا، تو بہت جلد میرب کی دوست میرب تک پہنچ جائے گی اور مرتسم بھی صبا کا پیچھا کرتے کرتے میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی، تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو
تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ میرب روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میرب کی دوست مرتسم اور اس کے گھر والوں کا یہ شک دور کر دیں گے اور بتائے گی کہ میرب روہیل کے ساتھ نہیں بھاگی، بلکہ میری اور روہیل کی شادی ہو چکی تھی، ہم دونوں ایک ساتھ بیرون ملک تھے۔ تو صبا خود میرب کو تلاش کرنے لگے گی تو اس کا سیکیورٹی گارڈ اس رکشا ڈرائیور کا نمبر دے گا، تو بہت جلد میرب کی دوست میرب تک پہنچ جائے گی اور مرتسم بھی صبا کا پیچھا کرتے کرتے میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی، تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ میرب روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میرب کی دوست مرتسم اور اس کے گھر والوں کا یہ شک دور کر دیں گے اور بتائے گی کہ میرب روہیل کے ساتھ نہیں بھاگی، بلکہ میری اور روہیل کی شادی ہو چکی تھی، ہم دونوں ایک ساتھ بیرون ملک تھے۔ تو صبا خود میرب کو تلاش کرنے لگے گی تو اس کا سیکیورٹی گارڈ اس رکشا ڈرائیور کا نمبر دے گا، تو بہت جلد میرب کی دوست میرب تک پہنچ جائے گی اور مرتسم بھی صبا کا پیچھا کرتے کرتے میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی، تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ میرب روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میرب کی دوست مرتسم اور اس کے گھر والوں کا یہ شک دور کر دیں گے اور بتائے گی کہ میرب روہیل کے ساتھ نہیں بھاگی، بلکہ میری اور روہیل کی شادی ہو چکی تھی، ہم دونوں ایک ساتھ بیرون ملک تھے۔ تو صبا خود میرب کو تلاش کرنے لگے گی تو اس کا سیکیورٹی گارڈ اس رکشا ڈرائیور کا نمبر دے گا، تو بہت جلد میرب کی دوست میرب تک پہنچ جائے گی اور مرتسم بھی صبا کا پیچھا کرتے کرتے میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی، تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ
मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी, हम दोनों एक साथ बैरूने मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी, तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा, तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते मीरब तक जा मिलेगा। जब मुर्तसिम को यह मालूम होगा कि मीरब उसके बच्चे की मां बन चुकी है, तो मुर्तसिम इंतहाई ज्यादा खुश होगा, मगर मीरब मुर्तसिम को माफ नहीं करेगी। चाहे मीरब मुर्तसिम से मोहब्बत करती है, इसके बावजूद वो अब मुर्तसिम से दूर ही रहेगी। मगर जब मुर्तसिम मीरब से पूछेगा कि तुम घर छोड़कर क्यों आई, तो मीरब सारी सच्चाई बताएगी कि जब मैं वहां से आई थी तो हया ने मुझे कहा था कि तुम इस घर से अब दूर चली जाओ, अगर तुम चाहती हो कि मुर्तसिम को तड़पता देखो तो दोबारा कभी मुर्तसिम के सामने मत आना, इसीलिए मैं घर छोड़कर आ गई। तो नाजरीन, क्या हकीकत जानने के बाद मुर्तसिम हया को माफ कर पाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो। जब मीरब की दोस्त मुर्तसिम के घर मीरब से मिलने आएगी तो उसे पता चलेगा मीरब तो काफी अरसा पहले घर छोड़कर चली गई थी, अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। सबको यही लगता है कि मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी, हम दोनों एक साथ बैरूने मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी, तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा, तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते मीरब तक जा मिलेगा। जब मुर्तसिम को यह मालूम होगा कि मीरब उसके बच्चे की मां बन चुकी है, तो मुर्तसिम इंतहाई ज्यादा खुश होगा, मगर मीरब मुर्तसिम को माफ नहीं करेगी। चाहे मीरब मुर्तसिम से मोहब्बत करती है, इसके बावजूद वो अब मुर्तसिम से दूर ही रहेगी। मगर जब मुर्तसिम मीरब से पूछेगा कि तुम घर छोड़कर क्यों आई, तो मीरब सारी सच्चाई बताएगी कि जब मैं वहां से आई थी तो हया ने मुझे कहा था कि तुम इस घर से अब दूर चली जाओ, अगर तुम चाहती हो कि मुर्तसिम को तड़पता देखो तो दोबारा कभी मुर्तसिम के सामने मत आना, इसीलिए मैं घर छोड़कर आ गई। तो नाजरीन, क्या हकीकत जानने के बाद मुर्तसिम हया को माफ कर पाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो। जब मीरब की दोस्त मुर्तसिम के घर मीरब से मिलने आएगी तो उसे पता चलेगा मीरब तो काफी अरसा पहले घर छोड़कर चली गई थी, अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। सबको यही लगता है कि मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी, हम दोनों एक साथ बैरूने मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी, तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा, तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते मीरब तक जा मिलेगा। जब मुर्तसिम को यह मालूम होगा कि मीरब उसके बच्चे की मां बन चुकी है, तो मुर्तसिम इंतहाई ज्यादा खुश होगा, मगर मीरब मुर्तसिम को माफ नहीं करेगी। चाहे मीरब मुर्तसिम से मोहब्बत करती है, इसके बावजूद वो अब मुर्तसिम से दूर ही रहेगी। मगर जब मुर्तसिम मीरब से पूछेगा कि तुम घर छोड़कर क्यों आई, तो मीरब सारी सच्चाई बताएगी कि जब मैं वहां से आई थी तो हया ने मुझे कहा था कि तुम इस घर से अब दूर चली जाओ, अगर तुम चाहती हो कि मुर्तसिम को तड़पता देखो तो दोबारा कभी मुर्तसिम के सामने मत आना, इसीलिए मैं घर छोड़कर आ गई। तो नाजरीन, क्या हकीकत जानने के बाद मुर्तसिम हया को माफ कर पाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो। जब मीरब की दोस्त मुर्तसिम के घर मीरब से मिलने आएगी तो उसे पता चलेगा मीरब तो काफी अरसा पहले घर छोड़कर चली गई थी, अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। सबको यही लगता है कि मीरब रोहेल के साथ भाग गई है, मगर मीरब की दोस्त मुर्तसिम और उसके घर वालों का ये शक दूर कर देंगे और बताएगी कि मीरब रोहेल के साथ नहीं भागी, बल्कि मेरी और रोहेल की शादी हो चुकी थी, हम दोनों एक साथ बैरूने मुल्क थे। तो सबा खुद मीरब को तलाश करने लगेगी, तो उसका सिक्योरिटी गार्ड उस रिक्शा ड्राइवर का नंबर देगा, तो बहुत जल्द मीरब की दोस्त मीरब तक पहुंच जाएगी और मुर्तसिम भी सबा का पीछा करते करते मीरब तक जा मिलेगा। जब मुर्तसिम को यह मालूम होगा कि मीरब उसके बच्चे की मां बन चुकी है,
تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی، تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ میرب روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میرب کی دوست مرتسم اور اس کے گھر والوں کا یہ شک دور کر دیں گے اور بتائے گی کہ میرب روہیل کے ساتھ نہیں بھاگی، بلکہ میری اور روہیل کی شادی ہو چکی تھی، ہم دونوں ایک ساتھ بیرون ملک تھے۔ تو صبا خود میرب کو تلاش کرنے لگے گی، تو اس کا سیکیورٹی گارڈ اس رکشا ڈرائیور کا نمبر دے گا، تو بہت جلد میرب کی دوست میرب تک پہنچ جائے گی اور مرتسم بھی صبا کا پیچھا کرتے کرتے میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی، تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ میرب روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میرب کی دوست مرتسم اور اس کے گھر والوں کا یہ شک دور کر دیں گے اور بتائے گی کہ میرب روہیل کے ساتھ نہیں بھاگی، بلکہ میری اور روہیل کی شادی ہو چکی تھی، ہم دونوں ایک ساتھ بیرون ملک تھے۔ تو صبا خود میرب کو تلاش کرنے لگے گی، تو اس کا سیکیورٹی گارڈ اس رکشا ڈرائیور کا نمبر دے گا، تو بہت جلد میرب کی دوست میرب تک پہنچ جائے گی اور مرتسم بھی صبا کا پیچھا کرتے کرتے میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی، تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ میرب روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میرب کی دوست مرتسم اور اس کے گھر والوں کا یہ شک دور کر دیں گے اور بتائے گی کہ میرب روہیل کے ساتھ نہیں بھاگی، بلکہ میری اور روہیل کی شادی ہو چکی تھی، ہم دونوں ایک ساتھ بیرون ملک تھے۔ تو صبا خود میرب کو تلاش کرنے لگے گی، تو اس کا سیکیورٹی گارڈ اس رکشا ڈرائیور کا نمبر دے گا، تو بہت جلد میرب کی دوست میرب تک پہنچ جائے گی اور مرتسم بھی صبا کا پیچھا کرتے کرتے میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی، تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا
حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ میرب روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میرب کی دوست مرتسم اور اس کے گھر والوں کا یہ شک دور کر دیں گے اور بتائے گی کہ میرب روہیل کے ساتھ نہیں بھاگی بلکہ میری اور روہیل کی شادی ہو چکی تھی، ہم دونوں ایک ساتھ بیرون ملک تھے۔ تو صبا خود میرب کو تلاش کرنے لگے گی تو اس کا سیکیورٹی گارڈ اس رکشہ ڈرائیور کا نمبر دے گا، تو بہت جلد میرب کی دوست میرب تک پہنچ جائے گی اور مرتسم بھی صبا کا پیچھا کرتے کرتے میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔ جب میرب کی دوست مرتسم کے گھر میرب سے ملنے آئے گی تو اسے پتا چلے گا میرب تو کافی عرصہ پہلے گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب وہ کہاں ہے کوئی نہیں جانتا۔ سب کو یہی لگتا ہے کہ میرب روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میرب کی دوست مرتسم اور اس کے گھر والوں کا یہ شک دور کر دیں گے اور بتائے گی کہ میرب روہیل کے ساتھ نہیں بھاگی بلکہ میری اور روہیل کی شادی ہو چکی تھی، ہم دونوں ایک ساتھ بیرون ملک تھے۔ تو صبا خود میرب کو تلاش کرنے لگے گی تو اس کا سیکیورٹی گارڈ اس رکشہ ڈرائیور کا نمبر دے گا، تو بہت جلد میرب کی دوست میرب تک پہنچ جائے گی اور مرتسم بھی صبا کا پیچھا کرتے کرتے میرب تک جا ملے گا۔ جب مرتسم کو یہ معلوم ہوگا کہ میرب اس کے بچے کی ماں بن چکی ہے تو مرتسم انتہائی زیادہ خوش ہوگا، مگر میرب مرتسم کو معاف نہیں کرے گی۔ چاہے میرب مرتسم سے محبت کرتی ہے، اس کے باوجود وہ اب مرتسم سے دور ہی رہے گی۔ مگر جب مرتسم میرب سے پوچھے گا کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں آئی تو میرب ساری سچائی بتائے گی کہ جب میں وہاں سے آئی تھی تو حیا نے مجھے کہا تھا کہ تم اس گھر سے اب دور چلی جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ مرتسم کو تڑپتا دیکھو تو دوبارہ کبھی مرتسم کے سامنے مت آنا، اسی لیے میں گھر چھوڑ کر آ گئی۔ تو ناظرین، کیا حقیقت جاننے کے بعد مرتسم حیا کو معاف کر پائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔